اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں اے اللہ میں جانتا ہوں اب نبوت کا دروازہ بند ہے اب کوئی نبی آ سکتا ہے نہ رسول آ سکتا ہے اے اللہ میں نبی نہیں مانتا میں رسول نہیں مانتا میں ولیوں کا امام مانتا ہوں جن کے لیے ابھی دروازہ کھلا ہے وما علینا الا البلاغ والحمد للہ رب العالمین جو بڑے ہی بڑے ذات میں حاضر وارث کے حضور و صفات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں تو ابھی ہمارے پاس بہت سے مہمان بھی رہتے ہیں لیکن جو ہمارے مہمان برنلے سے تشریف لائے ہیں انہوں نے کہیں اور بھی جانا ہے اس کے بعد انشاءاللہ حسن رضا صاحب بھائی انعام صاحب وہ نعت پڑھیں گے تو میں دعوت دیتا ہوں جناب محمد جبار صاحب جو برنلے سے اس محفل میں تشریف لائے میں ان کا جو ہے خیر مقدم بھی کرتا ہوں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنی مصروفیات سے وقت نکال کر ہمارے ہاں تشریف لائے وہ اپنے گلہائے عقیدت پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں محمد جبار نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ غوثیہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے میں انتظامیہ اور ہمارے انکل فاروق صاحب ان کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے مجھے اس محفل میں حاضری لگوانے کا موقع دیا تو ان کا بہت بہت شکریہ سب سے پہلے آپ سب حضرات میرے ساتھ مل کر درود شریف کا نذرانہ پیش کریں کوئی زبان خاموش نہ رہے اللہم صلی علی سیدنا و مولا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على پھر تو سمجھے خدا نے بھی خاک نہیں
اللهم صل على سيدنا ومولانا بڑا پارشک دیر پندہ